अस्सलाम वालेकुम। इधर से भी विक्ट्री, इधर से भी विक्ट्री। ओए होए, आसिफ जरदारी ने फटियां उखेड़ दी हैं इनकी, पर खच्चे उड़ा दिए हैं इनके पीटीआई के। यकीन करो, पीटीआई को नाको चने चबवा दिए हैं। मैं कहता हूँ कमाल कर दिया, कमाल की खबरें हैं जो इधर आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद जब से आए हैं, कल से वहां आसिफ जरदारी के इर्द गिर्द मेला लगा हुआ है। और मेला किनका लगा हुआ है? पीटीआई के आपने टीवी पे भी सुन लिया ना, एक तो खबरें कुछ हम आपको दे रहे हैं। वो गबोल साहब सिंध वाले हैं। पहले तो पीटीआई के जो उनका खुरम जमान के क्या है, उसने कहा है कि जी साढ़े अरकान नहीं लब रहे, साढ़े अरकान लब नहीं रहे, उन्होंने जरदारी ने अगवा कर लिया। ये उसने इल्ज़ाम लगाया है। जो खुरम शेर जमान है ना, जो पीटीआई का तर्जमान है सिंध का, उसने कहा जी कि हमारे अरकान नहीं लब रहे और उसको आसिफ अली जरदारी ने अगवा कर लिया है। ठीक है, थोड़ी देर तक उन अरकान ने आके टीवी पे फ़ोन किया कि हम खैर खैरियत से घर बैठे हैं और जिसको मर्जी हम वोट देंगे, ये हमें किसी ने अगवा नहीं किया। ओ माय गॉड यार, ये पीटीआई तो पिट गई है, खुदा की कसम पिट गई है, बिल्कुल ही पिट गई है, हर तरफ से पिट गई है। आसिफ जरदारी ने जितने बंदे इकट्ठे कर लिए ना, इमरान खान को अब मैं कहता हूं सुबह सुबह इलेक्शन से एक दिन पहले बनी गाला छोड़ के भाग जाना चाहिए इमरान खान को। इतने आसिफ जरदारी ने बंदे इकट्ठे कर लिए हैं। 172 बंदे चाहिए, 172, सुन लो ठीक है। उसके बाद 200 से भी ज्यादा हो गए। ये खबरें आ रही हैं, ये खबरें आ रही हैं, और उसकी तस्दीक खुद पीटीआई वाले कर रहे हैं। ठीक है, उसकी तस्दीक खुद पीटीआई वाले कर रहे हैं। और गबोल ने, एमएनए गबोल ने, एक एमएनए शर साहब है, उन्होंने वाजे कर दिया कि हमारी जिसको मर्जी आए हम वोट डालेंगे, जिसको मर्जी आए वोट डालेंगे। और सीधा सीधा उन्होंने कह दिया है, समझ लो कि हम यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट डालेंगे। आप यकीन करो, मैं हैरान हूँ दोस्तों। जिसमें थोड़ा सा शर्म होता है ना, मैं पहले मजाक में कहता था यार, नियाजी कहता था कि मुझ में इतनी भी गैरत होगी ना, ये देखें ये नज़र आ रही है इतनी, ये इतनी भी, तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा। बाद में उसने इतनी को इतनी कर दिया, फिर जनाब ये इतनी कर दिया, इतनी इतनी, अब इतनी उसमें से सुई निकल जाए, बड़ी मुश्किल से निकल रही है इससे सुई जितनी गैरत भी नहीं रही नियाजी में, सुई जितनी गैरत भी नहीं रही। भाई तुम्हें बुरी तरह हर तरफ से शिकस्त हो रही है। इलेक्शन कमीशन ने डस्का के इंतखाब में तुझे मुंह पे मारी है, मुंह पे थप्पड़ मारे हैं तुम्हें, और तुम कह रहे हो कि हमें कुछ नहीं हुआ। फिर सदारती रेफरेंस में तुम्हें तुम्हारे मुंह पे जन्नाटेदार थप्पड़ मारा है कि ये लो अपना रेफरेंस, और उन्होंने कहा वापस रेफरेंस वापस, और तुम उसके जश्न मना रहे हो कि जनाब हमें बीच में लाइन दो, इलेक्शन कमीशन तुम्हारे बंदे पहुंच गए, फवाद चौधरी जैसे बंदे। और भाई कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है। ख्वाजा आसिफ तुझे सलाम, जो तुमने इनको पहले ही पहचान लिया था। और ये तो वो लोग हैं, जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी ना, इनके 36 एमएलए ने इस्तीफा दिया, सारा 2 साल असम्बलियों में नहीं आए, और बाद में तनख्वाहें ले ली कि अल्लाह वास्ते सानू तनख्वाह दे दो, और वो ले ली और इस्तीफे भी वापस लेके तो आ गए। पहले कहा जी हम इस्तीफा असम्बलियों पे लानत भेजते हैं, शेख रशीद एंड कंपनी सब ने, और बाद में आ गए कि जनाब सानू तनख्वाह भी दो, गरीब आदमी आसी ते गलती हो गई है। तो इसलिए उसको ख्वाजा आसिफ ने कहा था, और कोई शर्म होती है, और कोई हया होती है, कोई ग्रेस होती है, और एक दूसरे को क्या देखते हो बेशर्मो। याद है ना सब आपको। अब वही शेख रशीद जनाब कल का भौंतरा हुआ फिर रहा है आगे, ये हो क्या गया है। इनको समझ ही नहीं आई कि आसिफ जरदारी ने जो पैंतरा खेला है ना, इनको समझ ही नहीं आ रही कि अब हम करें क्या। अब ये सीधी सीधी मैं एक मुस्लिम लीग नून की कमजोरी बताऊं आपको,
کہ ڈسکا والے الیکشن میں ان کے حق میں ہوا ہے، الیکشن کمیشن نے کیا ہے، انہوں نے کوئی رولا نہیں ڈالا، صرف پریس کانفرنس ہلکی پھلکی کر دی۔ اب جو آج جو فیصلہ آیا ہے نا، جو صدارتی ریفرنس علوی کے منہ پہ مار دیا گیا ہے، میں کہتا ہوں ہر چوک میں مٹھائیوں کے ڈبے کھلتے، مٹھائیوں کے ڈبے کھلتے، یہ بلکہ آ گئے ہیں اور نہیں جی نہیں ہمارے حق میں ہوا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے حق میں ہوا ہے۔ فواد چودھری اینڈ کمپنی وہ پہلے الیکشن کمیشن پہنچ گئے کہ جی اس کے بیلٹ پیپر کے اوپر کوڈ نمبر لگاؤ، 1 2 3 خفیہ نمبر لگاؤ۔ بعد میں شاید خاقان عباسی وہ بھی گئے۔ اور بھائی تم جشن مناؤ، جشن منانے کے ساتھ ساتھ کیا کرو، کیا کرو؟ تم کہو کہ بھائی علوی استعفیٰ دو، علوی کے پتلے جلاؤ، علوی استعفیٰ دو، عمران خان استعفیٰ دو، ریفرنس تمہارا ختم ہو گیا، استعفیٰ دو۔ لیکن دوسترو یہ اس کو کیش نہیں کرا سکے مسلم لیگ نون والے۔ آج ہر چوک میں مٹھائی بانٹنی چاہیے تھی کہ جناب عمران خان تمہیں منہ کی کھانی پڑی اور تم ہار گئے ہو، اور چونکہ تمہارا ریفرنس تیار کیا ہوا تھا، سپریم کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا ہے، تمہارے منہ پہ مار دیا ہے، اس لیے تم اب استعفیٰ دو کے گھر چلے جاؤ، استعفیٰ دے کے چلے جاؤ۔ ابھی بھی ہم عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ دے کے چلے جاؤ بنی گالا، ورنہ جانا پڑے گا تمہیں اڈیالہ، اڈیالہ۔ یہ میں آپ کو پکی بات بتا رہا ہوں۔ اور یہ اندر کی اتنی بڑی اہم خبریں ہمارے پاس ہیں کہ زرداری صاحب، میں تو حیران ہوں کہ یہ تو کہیں کے نہیں رہے۔ یہ تو مریم نواز صاحبہ نے سچ کہا تھا کہ جناب لانگ مارچ کی ضرورت نہیں پیش آئی۔ اگر زرداری صاحب 200 سے زیادہ نمبر لے لیتے ہیں، یہ ووٹ لے لیتے ہیں 200 سے زیادہ، تو ان بے شرموں کو تو ادھر ہی ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ کس کی حکومت ہے یہ حکومت، یہ کیا حکومت ہے یار؟ مانگے تانگے کی حکومت بھی نہیں چل رہی۔ ایم کیو ایم والے بھی زرداری کے پاس چلے گئے، 7 ممبر وہ ہیں، وہ آزاد امیدوار بھی یہ خود تسلیم کر رہے ہیں کہ جناب ساڑھے اغوا ہو گئے نے، تو انہوں نے کہا جی اسی تے گھر بیٹھے ہیں، ساڑھے کو تسی لے کر آن دی لوڑ کوئی نہیں، اسی جنوں مرضی آئے گا اسی ووٹ دیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے آج کی یہ جناب مٹھائی بانٹو، ہر جگہ سے مٹھائی بانٹنے کی تصویریں آنی چاہیے۔ ان کو جناب منہ پہ مارا گیا ہے، ریفرنس، ان کا ریفرنس بھی منہ پہ مارا ہے، اور جو آرڈیننس نکالا تھا، آرڈیننس، وہ بھی منہ پہ مارا ہے، وہ بھی منہ پہ مارا ہے سپریم کورٹ نے۔ انہوں نے کہا جی یہ کیا چیزیں ہیں؟ ختم، بالکل ختم، ہر چیز ختم، پی ٹی آئی بھی ختم، پی ٹی آئی بری طرح پٹ گئی ہے۔ اب ان کو چاہیے کہ جناب یہ ابھی سے جائیں اور صبح استعفے دیں۔ اب جناب وہ الیکشن کمیشن پہنچ گئے کہ جناب بیلٹوں کے اوپر نمبر لگاؤ، کس چیز کے؟ سپریم کورٹ نے ریفرنس خارج کیا ہے اور یہ کہا ہے، جس کا یہ غلط مطلب لے رہے ہیں، کہ جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان شفاف الیکشن کرانے کا ذمہ دار ہے۔ تو یہ ہوتا ہے ہر جگہ، یہی ہے، الیکشن کمیشن ہی ذمہ دار ہے۔ ڈسکا میں بھی الیکشن کمیشن ذمہ دار ہے، قومی اسمبلی ہو، صوبائی اسمبلی ہو، سینٹ ہو، الیکشن کمیشن ہی ادارہ ہے نا۔ اس کے وہ غلط مطلب نکال رہے ہیں، اس کے وہ غلط مطلب نکال رہے ہیں پی ٹی آئی والے جناب۔ تو انشاءاللہ تعالی میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آصف زرداری نے ان کے چھوڑے اتار دیے، چھوڑے، یہ ذرا لفظ سیکھ رہے نا کہ اس کا کیا مطلب ہے، اور ادھر ان کے بالکل ختم ہو گئے ہیں، یہ اندرونی طور پہ مر چکے ہیں۔ کل آپ نے دیکھ لی ہے وہ جو پریس کانفرنس کرنے آیا ہے شیخ رشید عرف شیدہ ٹلی، تو اس کی زبان منہ کا اس کا ہاتھوں کا ساتھ نہیں دے رہی تھی، اور اس نے کوئی اہم بات نہیں کی، صرف کہتے جی ویزا آن لائن ہو گیا ہے۔ وہ ویزا آن لائن بنگلہ دیش دے رہا ہے، ویزا آن لائن سری لنکا دے رہا ہے، ویزا آن لائن افغانستان دے رہا ہے۔ تم کس بات کے ویزا آن لائن دینے کی پریس کانفرنس کر رہے ہو؟ اس نے خود کہا کہ مجھے کہا گیا کہ یار پریس کانفرنس کرو، میرے اوپر بڑا دباؤ ہے، یہ اس نے خود کہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جناب بہت بہت مبارکبادیں ہوں آپ کو۔ کل آپ کو اور اہم خبریں دیں گے، فی الحال آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ آصف زرداری نے ان کے ڈکرے کر دیے، سیاسی ڈکرے کر دیے، اور پورا کچھ ہضم کر کے ڈکار بھی نہیں مارا۔ ٹھیک ہے جی، چینل سبسکرائب کرو اور لائک کرو اور شیئر ضرور کرو۔ ٹھیک ہے، یہ شیئر کرو تاکہ بنی گالا تک جائے۔ آج ہم عمران خان کو کہتے ہیں
کہ آج وہ بنی گالا چلا جائے، اگر وہ نہ گیا تو پرسوں اس کو اڈیالہ جانا پڑے گا. یہ ہماری طرف سے میسج پہنچا دیں ان کے. تھینک یو جی، خدا حافظ.